अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 6 जनवरी 2023 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़रीन काम पाकिस्तान के अंदर 70 साल के बाद अवाम को इमरान खान की वजह से वो शऊर मिल गया है जिसके ज़रिए से अवाम सच को जानने लगी है, अवाम को हकीकत पता चल गई है, पाकिस्तानी कौम जानने लगी है कि कौन है जो पाकिस्तानी अवाम का दुश्मन है, कौन है जिसने पाकिस्तान को पिछले 70 सालों में मुख्तलिफ तरह के अंधेरों के अंदर धकेला हुआ है, कौन है जो पाकिस्तान के अंदर आज मसाइल का ज़िम्मेदार है। नाज़रीन इकराम, पिछले 8 महीनों से पाकिस्तान के अंदर जो नूरा कुश्ती चल रही है, इस नूरा कुश्ती के ज़रिए से पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी गई है। इमरान खान ने कौम को बताया कि पाकिस्तान के अंदर वो लोग मुसल्लत कर दिए गए हैं जो लोग अमेरिका यूरोप के आलाकार हैं। नाज़रीन इकराम, हकीकत ये है, तारीख़ ये बताती है कि साम्राज्यी ताकतें, इस्तेमारी ताकतें, मुसलमानों के जो दुश्मन हैं वो हमेशा मुसलमानों के मुल्कों में ऐसे लोगों को इस्तेमाल करते हैं जो लोग नाअहल होते हैं, निकम्मे होते हैं। जब किसी कौम पर, जब किसी रियासत पर, जब किसी मुल्क पर नाअहल लोग मुसल्लत कर दिए जाएं तो वो कौम, वो मुल्क, वो रियासत तबाह हो जाती है। पाकिस्तान की तबाही की वजह यह है कि पाकिस्तान पर जो लोग मुसल्लत किए जाते रहे हैं वो नाअहल थे, वो गाफिल थे और उनको ना तो पाकिस्तानी अवाम की फ़िक्र थी और ना ही पाकिस्तान की फ़िक्र थी। और उन्होंने बैरून मुल्क के जो आलाकार थे, जिनके वो आलाकार बने, उनके साथ मिलकर उन्होंने अपने ही मुल्क को नुकसान पहुँचाया। इस वक्त नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की अवाम सच जान चुकी है, अवाम को पता चल गया है कि कौन उनका दुश्मन है, कौन उनका खैर खा है। इस हवाले से नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कौम के सामने पाकिस्तान के अंदर निज़ाम अदल का जो कच्चा चट्टा है वो खोल कर रखा है। आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर आज जो मसाइल हैं उसकी वजह निज़ाम अदल पर मुनहसर ना होना है। पाकिस्तान के अंदर नाम से तो इंसाफ है, नाम का तो अदल है, नाम से तो अदालतें हैं, नाम से तो इंसाफ के इदारे हैं, लेकिन इंसाफ होता नहीं है। पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही है कि जब मेरे ऊपर कातिलाना हमला हुआ, उस हमले के हवाले से सबूत मिटाने के लिए जो बड़े बड़े ताकतवर लोग हैं वो इस्तेमाल हुए और पुलिस, जिसने आम पाकिस्तानी को हमला होने के बाद इंसाफ देना होता है, वो पुलिस इस्तेमाल होती रही। इमरान खान ने अपनी तकरीर के अंदर ताकतवर लोगों की तरफ इशारा करते हुए कहा कि मेरे ऊपर हमला होने के बावजूद FIR दर्ज करने के रास्ते में जो लोग रुकावट बने वो वही लोग थे जिन्होंने मुजरमों को पकड़ना था, जिन्होंने मुजरमों को सज़ा देनी थी। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि जब तक पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तब तक पाकिस्तान मसाइल से नहीं निकल सकता है। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि उन्हें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अब भी उम्मीद है कि वो जागेंगे और वो इस हवाले से इंसाफ करेंगे और वो इस हवाले से नोटिस लेंगे। नाज़रीन इकराम, सच्ची बात यह है कि इमरान खान पिछले 8-9 महीनों से जो मुशक्क़तें और तकलीफ़ें झेल रहे हैं, उन मुशक्क़तें और तकलीफ़ें उठाने के बाद जो हकीकत है वो कौम की नज़रों में आ चुकी है। कौम ये जान चुकी है कि पाकिस्तान के अंदर कौन मसाइल का ज़िम्मेदार है। यही वजह है नाज़रीन इकराम, अब गद्दार भी नंगे हो रहे हैं, दुश्मन भी बेनकाब हो रहे हैं और हकीकत पता चल चुकी है कि शहबाज शरीफ जैसा नाअहल शख्स कैसे पाकिस्तान के अंदर हुक्मरानी के मनसब तक पहुंचा, कैसे शहबाज शरीफ की हुकूमत में 70% जो लोग हैं जो कि मुजरिम थे, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, करप्शन, बदउनवानी के हवाले से जो मतलूब और जो एक तरह से जो अदालतों के अंदर कैसे भुगत रहे थे, उनको कैसे हुकूमत दी गई, ये सब चीज़ें लोगों के सामने आ चुकी हैं। अब नाज़रीन इकराम, मामला ये है कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान को गिराने का मिशन अभी भी तेज़ी से जारी है। यानी मसाइल हल नहीं किए जा रहे हैं, रूल ऑफ लॉ के लिए कोशिश नहीं की जा रही है। पाकिस्तान की मईशत तबाह हो गई, उसको बहाली के लिए कोशिशें नहीं चल रही हैं, लोगों को रिलीफ देने के लिए कोशिशें नहीं चल रही हैं, बल्कि इमरान खान को तबाह करने, इमरान खान को सबक सिखाने का जो मिशन है वो तेज़ हो चुका है। चुनांचे नाज़रीन इकराम, जो रजीम चेंज ऑपरेशन था, इस हवाले से बताया जा रहा है कि पसे पर्दा जो किरदार थे वो खुफिया तौर पर मुलाकातें कर रहे हैं। जनेवा के अंदर कोई कॉन्फ्रेंस हो रही है, बताया जा रहा है कि डूनर कॉन्फ्रेंस है, वहाँ पर मरीम नवाज़ शरीफ पहुँच चुके हैं
اور وہاں پر نواز شریف اور مریم نواز کی ان کرداروں سے ملاقاتیں ہیں جو کردار رجیم چینج آپریشن کا حصہ تھے۔ اس حوالے سے مبینہ طور پر یہ دعوے سامنے آ رہے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنے، نااہل کرنے کا جو مشن ہے وہ تیز ہو چکا ہے۔ امریکہ کو عمران خان جیسا شخص قبول نہیں ہے۔ یہ صرف امریکہ کی بات نہیں ہے، دنیا کی طاغوتی سامراجی طاقتیں کسی بھی مسلمان ملک کے اندر کوئی بھی ایسا لیڈر، کوئی بھی ایسا حکمران قبول نہیں کرتے ہیں جو ان کے سامنے سینہ تان کر بات کرے، جو ان کے سامنے سر اٹھا کر بات کرے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، زیادہ دور نہ جائیں، پچھلے 30-40 سالوں کی تاریخ دیکھ لیں۔ مثلا میں آپ کو شاہ فیصل کے بارے میں بتاتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں شاہ فیصل سعودی عرب کے بادشاہ تھے۔ انہوں نے امریکہ کے سامنے سر بلند کیا، انہوں نے امریکہ کے سامنے سینہ تانا۔ ان کی حکومت کو نہ صرف الٹا گیا بلکہ شاہ فیصل کو اپنے بھتیجے سے گولی مروا کر قتل کروا دیا گیا۔ صدام حسین ایک وقت میں امریکہ کے بڑے اہم اتحادی تھے، دوست تھے، لیکن جب انہوں نے امریکہ کے سامنے سرکشی کی تو نہ صرف ان کا تختہ الٹا گیا بلکہ انہیں امریکہ نے پھانسی پر چڑھا دیا۔ معمر قذافی جو امریکہ کے بڑے پکے حلیف تھے اور امریکہ ان کے آنے پر بڑا جشن مناتا تھا اور امریکہ کے اندر ان کو بڑا پروٹوکول ملتا تھا۔ معمر قذافی دنیا کے امیر ترین ملک لیبیا کا حکمران تھا، لیکن جب امریکہ نے ان سے آنکھیں پھیریں تو معمر قذافی کو نہ صرف اقتدار سے محروم کیا گیا بلکہ معمر قذافی کو ایک ہجوم کے ہاتھوں قتل کروا دیا گیا۔ اسی طرح سے ناظرین کرام، جدید دنیا کی تاریخ میں آپ نے ملیشیا کے مشہور ترین عظیم لیڈر ہیں، ان کا نام سنا ہوگا کہ کیسے ان کو اقتدار سے بے دخل کیا گیا۔ اسی طرح سے ناظرین کرام، آپ نے جدید دنیا کی تاریخ میں ملیشیا کے مشہور ترین عظیم لیڈر کا نام سنا ہوگا جن کا نام ڈاکٹر مہاتیر محمد ہے، جو اس وقت 100 سال کی عمر کو پہنچنے والے ہیں۔ انہوں نے ملیشیا کو ملیشیا بنایا۔ انہوں نے آج ملیشیا میں جو ترقی ہے ان کے پیچھے مہاتیر محمد ہیں، ڈاکٹر مہاتیر محمد، ان کا بڑا رول ہے۔ ڈاکٹر مہاتیر محمد امریکہ کو کھٹکتے رہے، اس وجہ سے امریکہ نے کبھی بھی انہیں دوبارہ اقتدار میں آنے نہ دیا۔ آپ جانتے ہیں کچھ سال پہلے ڈاکٹر مہاتیر محمد دوبارہ اقتدار میں آئے تھے، بڑے عرصے کے بعد آئے تھے، لیکن ان کی حکومت کو چند ہی سالوں کے بعد گرا دیا گیا۔ ڈاکٹر مہاتیر محمد دنیا کے اندر مسلمانوں کی عظمت کی بات کرتے ہیں، وہ مسلمانوں کے لیے سونے اور چاندی جیسی کرنسی کے جو اجرا ہے اس کا وہ مطالبہ کرتے ہیں، وہ مسلمانوں کے اتحاد اور بلاک کی بات کرتے ہیں، اور وہ مسجد اقصی سمیت دنیا کے اندر مظلوم مسلمانوں کی حمایت کی بات کرتے ہیں۔ اس وجہ سے ان کا تختہ الٹ دیا گیا۔ اسی طرح سے جو طیب اردوان ہیں، آپ جانتے ہیں طیب اردوان ترکی کے صدر ہیں، ان کو قتل کروانے کے منصوبے ہیں، کئی مرتبہ ان پر قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں۔ 2016 میں ان کے خلاف ناکام فوجی بغاوت کروائی گئی، اور یہ چونکہ امریکہ کی آنکھوں میں کھٹکتے ہیں، امریکہ کے سامنے سینہ تان کر بات کرتے ہیں، اس وجہ سے یہ بھی امریکہ کو قبول نہیں ہے۔ چنانچہ آج دنیا کے اندر ہر وہ شخص، ہر وہ حکمران امریکہ اور سامراجی نظام کو قبول نہیں ہے جو ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرے۔ عمران خان امریکہ کے سامنے سینہ تان کر بات کر رہا تھا کہ ہم تمہارے غلام نہیں ہیں کہ جو تم کہتے رہو ہم کرتے رہیں، ہم تمہیں اپنے فوجی اڈے نہیں دیں گے، تمہیں دوبارہ افغانستان پر اٹیک کرنے نہیں دیں گے، ہم اپنے ملک کی خاطر تمہاری بھڑکائی ہوئی یوکرین کی جنگ میں نہیں کودیں گے، ہم تمہاری وجہ سے اپنے ملک کو بھٹی میں نہیں جھونکیں گے کہ ہم روس سے تعلقات نہ رکھیں، ہم روس سے سستا پیٹرول اور گیس لیں گے۔ عمران خان کی یہ گفتگو، عمران خان کی یہ باتیں نہ تو امریکہ کو قبول تھی، نہ ہی ان کے پیچھے جو پس پردہ خفیہ سامراجی طاقتیں ہیں، طاغوتی طاقتیں ہیں، ان کو قبول تھی۔ چنانچہ عمران خان جیسا شخص پاکستان کے اندر کبھی بھی امریکہ کو قبول نہیں ہے، اور اسی وجہ سے عمران خان کو گرانے کا جو مشن ہے وہ تیز ہو چکا ہے۔ اب خبریں آ رہی ہیں کہ پنجاب کے اندر جو عمران خان کی حکومت ہے پرویز الہی کی شکل میں، وہاں پر لوٹے تیار کیے جا رہے ہیں۔ کچھ لوٹے تو سامنے آ چکے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ ہم پنجاب میں پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے، یعنی عمران خان کی حکومت کو گرانے میں اپنا رول پلے کریں گے، اور کچھ مزید لوٹے تیار کیے جا رہے ہیں۔ 25 سے 30 مزید لوٹے بھی سامنے آنے کی تیاری ہو رہی ہے، اور اس کے لیے پورا پریشر چل رہا ہے تاکہ عمران خان کی پنجاب میں حکومت گرائی جائے۔ اور دوسری طرف ناظرین کرام، آصف زرداری کو اور بلاول زرداری کو گرین سگنل امریکہ سے مل چکا ہے کہ اگلی حکومت آپ کی ہوگی۔ چنانچہ ناظرین کرام، اس وقت پورے ملک کے اندر جو موجودہ نظام ہے، نظام حکومت ہے، جسے نام نہاد جمہوری نظام حکومت بھی کہہ سکتے ہیں آپ، کیونکہ یہاں پر جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، برائے نام جمہوریت ہے، برائے نام عدل ہے۔ تو گرین سگنل مل گیا ہے کہ بلاول زرداری اگلا وزیر اعظم ہوگا، اور آصف زرداری اس کے لیے جوڑ توڑ کر رہے ہیں۔ پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر، کے پی کے اندر بھی، اور اسی طرح سے بلوچستان کے اندر بھی پیپلز پارٹی کے اندر تحریک انصاف کے اور دیگر جماعتوں کے جو لوگ ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں۔ تو یہ ہے حقیقت پاکستان کے موجودہ نظام حکومت کی، یہ ہے حقیقت پاکستان کے اندر جو حکمران ہیں اور ان کے سہولت کار ہیں اور ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں۔
یہ اب تک کی اہم خبریں تھیں، اسے اپنے دوستوں تک بھی لازمی پہنچائیں، شیئر کر لیں، اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی ہے اسے فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔